नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वर्ज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तिनाबा आमीन या रब्बल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं जिसने हमें एक बार फिर कुरान पाक से जुड़ने का मौका अता फरमाया। ये कोई आम क्लास नहीं, ये वो सफ़र है जहाँ अल्फाज नहीं अल्लाह का कलाम सीखा जाता है और जहाँ तर्जुमा नहीं बल्कि हदायत खुलती है। कुरान सिर्फ तिलावत के लिए नहीं आया, कुरान सिर्फ सवाब के लिए भी नहीं आया, बल्कि कुरान समझने, सोचने और ज़िंदगी बदलने के लिए नाजिल हुआ। अल्लाह सुब्हान ताला कुरान मजीद में कई मकामात पर इस चीज़ की याद दहानी करवाते हैं। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं क्या वो कुरान में गौर नहीं करते। और ये सवाल सिर्फ अरबी जानने वालों से नहीं, हम सब से किया जा रहा है। इसीलिए इजी कुरान ट्रांसलेशन कोर्स, जिसका मकसद है कि हम कुरान को मुश्किल किताब ना समझें बल्कि उसे अपनी ज़िंदगी की रहनुमाई बनाएं, सादा अंदाज में, कदम ब कदम एतमाद के साथ। आज की क्लास में हम इसी नीयत के साथ बैठे हैं कि या अल्लाह, हम तेरे कलाम को समझना चाहते हैं, ना दिखावे के लिए, ना बहस के लिए, बल्कि सिर्फ अमल और हदायत के लिए। कभी सोचा है कि अगर कायनात का मालिक आपको पर्सनल मैसेज भेजे तो वो कैसा होगा? यकीन जानिए वो मैसेज आपके और मेरे हाथों में है। बस आज हमने उसका पासवर्ड खोलना है। चलिए, अब इस खूबसूरत सफ़र की इब्तदा हम अल्लाह के कलाम ही से करेंगे। मैं दावत देती हूँ मोमना को कि वो बहुत खूबसूरत तलावत से हमारे दिलों को कुरान के नूर से मुनव्वर करें। जी أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم
إن الله على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. सूरत अल बकरा आयत नंबर 16 से 20, आयत नंबर 16 से 20। जी, लास्ट टाइम हमने तजवीद में किया था, हरकत हमने पढ़ी थी और हमने उनके नए नाम भी सीखे थे कि हमारी जो जबर, जेर और पेश है उसको अरबी में क्या कहते हैं। क्योंकि हमने पढ़ा था कि जबर को फतहा कहते हैं, जेर को कसरा कहते हैं और पेश को दोम्मा कहते हैं। और इनकी हरकत कितनी होती है, इनकी साउंड कितनी निकालनी होती, 1 1 काउंट की। ठीक है। और अगर उसके साथ अलिफ मदिया, वाव मदिया, याय मदिया ऐड हो जाते हैं, यानी कि अलिफ से पहले जबर, वाव साकिन से पहले पेश और या साकिन से पहले जेर, अगर जबर जेर पेश के साथ ये 3 लेटर्स ऐड हो जाते हैं तो उनकी हरकत भी एक एक और ऐड हो जाती है। ठीक है। एक हरकत के साथ एक और प्लस हो जाती है तो वो 2 हरकत तक हो जाती हैं। उसके अलावा हमने पढ़ा था कि जिसपे बड़ी मद का साइन होता है उसको 2 हरकत से भी ज्यादा लंबा खींचते हैं। पिछली आयत में भी काफी मद्दात थी, आज की हमारी आयत में भी काफी मद्दात हैं। जैसे हमारी आज की आयत शुरू हो रही है उलाइका से, ला पे क्या है, बड़ी मद का साइन है। ठीक है। हाइलाइटर ले लें, कोई पेन, कोई कलर्स वगैरह ले लिया करें ताकि आप इन छोटी छोटी चीजों को नोट डाउन, प्रोमिनेंट कर सकें। कुरान पढ़ने के अपनी क्लास के लिए ना एक मुसहफ रखा करें। ठीक है। तो जब भी आप उससे उसको खोलेंगे, पढ़ेंगे, रूटीन वाइज कुरान भी पढ़ेंगे, तो उस पर जो जो आपने निशानदेही की होगी ना, वो आप उसको साइड पे एज अ इंडेक्स भी साइड पे की पॉइंट्स की तरह भी नोट कर सकते हैं, अगर आपने एक मुसहफ रखा होगा। जैसे आप येलो हाईलाइटेड यूज करें तो आप साइड पे येलो हाईलाइटर थोड़ा सा लगा के उसके साथ लिख सकते हैं कि अलिफ मद्दा है, ये गुन्ना है, या यहाँ पे लंबा करना है, मद है, इस तरह से। तो इसके लिए एक मुसहफ या एक सिपारा जो आप आपके लिए जैसे भी कन्वीनियंट हो उसको तैयार करते जाएं साथ साथ। ठीक है जी। तो कहने का मकसद ये था कि जैसे अब देखें उलाइका, तो ला को अगर आप प्रोमिनेंट करना चाहें तो आप कर सकते हैं, ताकि आपको याद रहेगा कि अच्छा इसको मैंने कलर किया था तो इसको मैंने लंबा खींच के पढ़ना है। इसी तरह अगली आयत में देखें, फलम्मा अदौअत, फलम्मा, माँ भी लंबा जाएगा, अदौ, तो अलिफ जबर दो को मजीद क्यों खींचेंगे, क्योंकि उस पे बड़ी मद का साइन है। इसी तरह से हमारे पास आगे है अगली आयत में, औ कशय्यिबिम मिनस समाई, अस्समा, क्यों लंबा करेंगे, बड़ी मद का साइन है। ठीक है जी। असौबिअहुम फी, अब ये फा याजिर फी याय मदिया है, लेकिन मैं इसको मजीद खींच रही हूँ क्योंकि इस पे बड़ी मद का साइन है। ठीक है जी। इसी तरह अगली आयत में देखें, कुल्लामा अदौ, ये 2 जगह क्यों मैं लंबा खींच रही हूँ, क्योंकि ये भी बड़ी मदात है। व इरा, ये भी बड़ा जाएगा, वलौ शाअ अल्लाहु, शाह करके क्यों बड़ा करेंगे, क्योंकि इस पे बड़ी मद का साइन है। ठीक है। तो ये भी हमने पढ़ा था, एक हरकत क्या होती है, 2 हरकत कैसे होती हैं, और 4 से 6 हरकत कैसे होती हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह हमने अभी तक रिवाइज किया है अपना, और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपने डेली रूटीन में इसको प्रैक्टिस में लाए होंगे। जैसे मैंने आपको पिछली दफा भी कहा था, साउंड्स का कॉम्बिनेशन बनाएं। ठीक है। आ आ ई ई, इस तरह से 1 + 1 + 1, इस तरह कर करके कि ये कैसे फर्क आता है। ठीक है। अच्छा, एक और चीज हम देखते हैं कि हमने पढ़ा है वाव मदिया, वाव मद्दा क्या होता है, वाव साकिन से पहले अगर पेश हो तो वो ऊ हो जाता है। अगर वाव साकिन से पहले जबर हो तो उसको क्या कहेंगे, वाव साकिन से पहले अगर जबर होती तो उसको कहते हैं वावलीन। ठीक है। हरूफे लीन, 2 हरूफे लीन है, हरूफे मद्दा हमारे कितने, 3, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और याय मद्दा। लेकिन हरूफे लीन कितने, 2, वाव लीन और याय लीन। अब वाव साकिन से पहले अगर जबर हो तो उसको कहते हैं वावलीन। ठीक है। वाव साकिन से पहले पेश हो तो उसको कहते हैं वाव मद्दा ऊ, वाव साकिन से पहले अगर जबर हो तो उसको कहते हैं वावलीन, उसकी आवाज होती है औ। कैसे, जैसे हमने सूरत अल फातिहा में शुरू में मैंने आपको बताया था, यौमिद्दीन, मालिकी यौमिद्दीन, यौ, औ, या वाव, वाव जबर यौ। ठीक है। वाव साकिन से पहले जबर है तो इसकी आवाज यो नहीं होती, ओ। मोस्टली हम लोग पढ़ते हैं ओ ए, जो याई दीन होता है उसकी आवाज होती है आई, उसको हम पढ़ते हैं ए, अलैहिम, गैबी, इस तरह से।
تو इनकी आवाज होती है औ और ऐ। वाव साकिन से पहले जबर हो तो उसको कहते हैं वावलीन, और या साकिन से पहले जबर हो तो उसको कहते हैं यालीन। ये दो हमारे जो है वो हरूफ लीन है, ठीक है। यानी कि वाव साकिन से पहले फतहा, जैसे आप पिक्चर में देख रहे हैं हरूफ लिखे हुए हैं सारे, और उसके ऊपर रेड जबर लिखी हुई। इसका क्या मतलब है कि जितने भी हरूफ तहजी हैं, जो भी वाव के साथ या के साथ अटैच होके आएगा उसके ऊपर जबर होगी, फतहा होगी, लेकिन वाव और या साकिन होंगे एक्चुअली, ठीक है। औला, औ, यौमा, ये हमारे क्या है वावलीन। या साकिन से पहले जबर हो तो वो क्या है कुरैशिन, आई, रई, मई, सूर, मई, ठीक है। या साकिन से पहले जबर है तो ए की बजाय आई आवाज होगी और ओ की बजाय औ होगी। यौमिद्दीन। आज की हमारी आयत में हम देखते हैं, पहली आयत में देखें, चलें दूसरी आयत में देखें, मसलहुम कमसलिल लज़ी इस्तौक़द नारा। तौ, तौ क्या है, ता वाव जबर तौ। फलम्मा अज़ाअत मा हौलहु, हौ, ठीक है। कलर करते जाएं या सर्कल करते जाएं, और साइड साइड पे लिख लें, अगर आप येलो कलर यूज करें येलो कलर के साथ लिख लें वाओलिन, ठीक है। तो वो आपको निशानदेही रहेगी कि ये जितने मैंने अब इस पेज पे येलो कलर किए ये वाओलिन है, इसकी आवाज मैंने औ करके पढ़नी है, ओ नहीं पढ़नी, क्लियर करके, खूबसूरत सी प्यारी सी आवाज। इस्तौक़द हौलहु। फिर देखें आयत नंबर 19 में देखें, हज़रल मौत, औत, ठीक है, औ। फिर अगली आयत में देखें, अद्वा लहुम मशौ फी, मशो नहीं पढ़ेंगे, मशौ, ठीक है। हो लहू नहीं पढ़ेंगे, हौलहू, हज़रल मौत, मौत नहीं मौत, ठीक है। ये थोड़ा सा इस तरह अरबी एक्सेंट हम पॉलिश करेंगे। या साकिन से पहले जेर हो तो वो क्या होती है याए मद्दा, ई, फा या जेर फी, बिल काफिरी, रीन, ये याए मद्दा। अब याए लीन क्या होती है, आयत नंबर 19 देखें जो शुरू हो रही, औ का बिन, दोनों हरूफ आ गए साथ साथ। औ क्या है, इसको सर्कल करें या कलर करें, वाओलिन, और सोई, स्वाद या जबर सोई, सोई क्या है याइलीन, ठीक है जी। ये एक्चुअली होते हैं वाओलिन और याइलीन। जैसे हमारी सूरत अल फातिहा में भी था, अलैहिम गॉइबी, गॉई क्या है गॉइन या जबर गॉई, अलई क्या है लाम या जबर लई, ठीक है। अलैहिम की मोस्टली आप साउंड सुनते होंगे, इसको हमने करेक्ट करना है अलैहिम गॉइबी औ कसवय्यिबिन, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, याय मद्दा के साथ एक और चीज ऐड करें, वाओलीन और यायलीन, ठीक है जी। इसको कलर करना है, हाईलाइट करना है, आप देखेंगे ये छोटे छोटे से पॉइंट्स आपकी तजवीद को कितना खूबसूरत बनाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है जी। उसके अलावा हमने पढ़ा था आइन का मखरज। आइन का मखरज मीन्स आइन की अदायगी, आइन के निकलने की जगह। तो अल्लाह ताला ने हमारा जो मुंह और ये सारा स्ट्रक्चर बनाया, यहाँ से आइन कहाँ से हमारा निकलता है, आइन हमारा निकलता है हलक से। हलक कौन सा हिस्सा है हमारा, जितनी हमारी गर्दन है, ठीक है। जैसे मैंने आपको प्रैक्टिस दी थी कि आपने शीशे के आगे बैठ के देखना है, जितनी आपकी गर्दन है ना वो आपका हलक है। अपनी गर्दन को आपने मिड पॉइंट पकड़ना है और उसको थोड़ा सा प्रेशर देना है, और कैसे आवाज निकालनी है, आ। मोस्टली आप कैसे पढ़ते हैं, आ किसकी आवाज, आ आवाज है हमजा की, आइन की नहीं। तो आइन हमने अपना ठीक करना है इंशाल्लाह। आ, उम्युन अलैहिम अस्वाबिअहुम वरादुन मिनश्शवाइकी आ बिसमइहिम अला कुल्ली शैइन अल्लमा अलैहिम आ, ठीक है। एक कलर पकड़ें और आज के जो आइन है वो भी कलर करते जाएं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, याय मद्दा, इसकी प्रैक्टिस नहीं छोड़नी, क्योंकि आप देखेंगे कि अनकॉन्शियसली आपकी एक हरकत दो तक चली जाएगी और दो हरकत जो है वो रवानी में पढ़ते हुए आप एक हरकत पे आएंगी। तो ये इसीलिए आपको हर क्लास में रिवाइज कराया जा रहा है कि साउंड्स कॉम्बिनेशन बनाएं, सीखें, ठीक है। जो आपकी शुरू से अगर प्रैक्टिस चलती भी आ रही है तो कोई बात नहीं, आपके पास बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, अल्लाह ताला ने आपको इतने अच्छे कोर्स में डाला है कि आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज सिखाई जा रही है। अगर आप उसको पूरे हफ्ते को, जो एक या दो आपको कोई प्रैक्टिस के इसमें दिए जाते हैं, अगर आप उसको अपने पूरे हफ्ते की प्रैक्टिस में डाल देंगे तो इंशाल्लाह आप खुद फर्क देखेंगे। तो वो आपका जो अरसे से एक चला आ रहा है, जो आपकी जबान पे चढ़ा हुआ है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह उसमें जरूर फर्क आएगा। तो आपका आज का फिर से होमवर्क है आइन की प्रैक्टिस, और आपने हरूफे मद्दा और हरूफे लीन
اپنے مصحف پہ، اپنے قرآن پاک پہ ضرور کلر کرنے، پرومیننٹ کرنے، اور کوشش کیجیے گا کہ آپ اس کی گروپ میں پکچر شیئر کر سکیں. ٹھیک ہے جی، چلیں جی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بہترین قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب ہم فون پر بات کرتے ہیں اور کبھی آپ نے محسوس کیا ہو کہ سگنل ویک ہو تو آواز کٹتی رہتی ہے اور بات سمجھ نہیں آتی. تجوید دراصل قرآن کے سگنلز کو فل کرنے کا نام ہے، اور اگر مخارج درست نہ ہو تو کلام کا حسن دھندلا جاتا ہے. جس طرح ایک بہترین دھن تبھی بنتی ہے جب ساز کے تار بالکل ٹھیک جگہ پر ہو، اسی طرح قرآن کی روح تک پہنچنے کے لیے اس کے لفظوں کا درست نکلنا ضروری ہے. اگر ہم قاف اور کاف کے مخرج مٹا دیں، یعنی اس کے فرق کو مٹا دیں، تو معنی بدل جاتے ہیں. جزاک اللہ خیرن کثیرہ مومنہ. آپ کے پڑھنے کا انداز میں جو ٹھہراؤ تھا اس نے محفل میں ایک خاص سکون بھر دیا. بے شک جب قرآن کے حروف کو اپنے پورے حق کے ساتھ ادا کیا جائے تو ان کی تاثیر ہی بدل جاتی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی آواز اور آپ کے شوق میں مزید برکت عطا کرے. آمین. اب ہم اس سفر کے دوسرے اور سب سے اہم مرحلے میں داخل ہو رہے ہیں. تلاوت کا حسن اپنی جگہ، لیکن قرآن کا اصل معجزہ اس کے معنی میں چھپا ہے. ذرا سوچئے، اگر ہم کسی سے محبت کا دعویٰ کریں اور وہ ہمیں خط لکھے تو کیا ہم صرف اس خط کے کاغذ کی خوشبو اور لکھائی کی خوبصورتی پر اکتفا کریں گے؟ ہرگز نہیں. ہماری تڑپ ہوگی کہ ہم جانیں کہ اس نے کیا لکھا ہے. اسی لیے ہم قرآن کے ایک ایک حرف پر غور و فکر کریں گے، کیونکہ قرآن صرف ایک مقدس کتاب ہی نہیں جسے برکت کے لیے آنکھوں سے لگایا جائے، بلکہ یہ ایک مینول ہے. ایک ایسی کتاب جو بتاتی ہے کہ جب دل ٹوٹ جائے تو اسے کیسے جوڑنا ہے، جب راستہ نہ ملے تو کہاں دیکھنا ہے، اور جب دنیا تنہا کر دے تو اللہ کتنا قریب ہوتا ہے. ایزی قرآن ٹرانسلیشن کورس کا مقصد ہی یہی ہے کہ قرآن اور ہمارے درمیان، یعنی اللہ کے کلام کے درمیان، ترجمان کی دیوار ہٹا دی جائے اور ہم براہ راست اپنے رب کی بات سمجھنے لگے. آپ میں سے اکثر لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال آئے گا کہ ایزی قرآن ٹرانسلیشن ہی کیوں؟ اس کو ایسے سمجھیں کہ ترجمہ سیکھنا ایسے ہی ہے جیسے کسی اندھے کی آنکھیں کھل جائیں. ابھی تک ہم صرف قرآن کو سن رہے تھے یا دیکھ رہے تھے، لیکن اب اسے محسوس کرنا شروع کر دی ہے. اب ذرا سوچیں، جب امام کعبہ تلاوت کرتے ہیں، لاکھوں لوگ رو رہے ہوتے ہیں، تو وہ صرف آواز پر نہیں رو رہے ہوتے، وہ اس بات پر رو رہے ہوتے ہیں جو اللہ ان سے کر رہا ہوتا ہے. آج سے ہم نے بھی اسی فہرست میں شامل ہونا ہے جنہیں اللہ کی بات سمجھ آنے لگتی ہے. قرآن کا ہر لفظ ایک کوڈ ہے اور ترجمہ اس کی چابی ہے. اب وقت ہے اس پردے کو ہٹانے کا جو ہمارے اور فہم قرآن کے درمیان حائل ہے. میں روبینہ جی کو دعوت دوں گی کہ وہ آئیں اور اپنے علم اور حکمت کے ان خزانوں کے تالے کھولتی چلی جائیں جن کا وعدہ اللہ نے ہم سے کیا ہے. جی روبینہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ سب ایمان اور صحت کی بہترین حالتوں میں ہوں گے انشاءاللہ. اللہ آپ سب پہ اپنا خاص فضل و کرم کرے. اللہ آپ سب کو خوش آباد رکھے. آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ربنا زدنا علما اللہم فقہنا فی الدین. یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. اے ہمارے اللہ، ہمیں ہماری موت پر کلمہ لا الہ الا اللہ پہ ثابت قدم رکھیے. آمین یا رب العالمین. آج کی بات، یہ خوبصورت دعا
रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामी दीनन व बि मुहम्मदिन नबिय्या। चंद सवाल जो हमें अपने आप से करने हैं। क्या हम वाकई अल्लाह से राजी हैं? तकलीफ आती है तो हमारा पहला रद्द अमल क्या होता है? क्या हमें यकीन है कि अल्लाह जो करता है बेहतर करता है? क्या हम आजमाइश में भी अल्लाह की मेहरबानी को तलाश करते हैं? अगर हम वाकई हर हाल में तंगी, खुशहाली, सख्ती, आसानी, जंग या अमन में अल्लाह ताला से राजी हों और यकीन रखें कि अल्लाह के हर फैसले में हमारे लिए खैर है, तो यकीनन इसका नतीजा यही निकलेगा, शरह सदर, रूहानी खुशी और सुकून कल्ब। इसकी बेहतरीन मिसाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी है। आप हर हाल में राजी थे, अपनी यतीमी में, फकर में, दुश्मनों के मुकाबले में, जंग के मैदान में, नापसंदीदा हालात में, और हर हाल में आपके लबों पे यही था, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल। हमें भी यही आदत अपनानी है, हर हालत में अल्लाह के फैसलों पे राजी रहने की आदत। फिर जिंदगियां बदलती हैं, नेमतें नजर आने लगती हैं और दिल खुश रहना सीख जाता है। बस दिल को ये समझाना है, रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामी दीनन व बि मुहम्मदिन नबिय्या। ये थी आज की बात। अपने लेसन की तरफ चलते हैं। आज का हमारा लेसन है सूरह अल बकरा, आयत नंबर 16 से 20 तक। पहले लफ्जी तर्जुमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलाइका, यही लोग हैं, अल्लज़ीना, जिन्होंने, इश्तरा, खरीद ली, अद्दलालता, गुमराही, बिल हुदा, बदले हिदायत के, फमा, तो ना, रबिहत, फायदा मंद हुई, तिजारतुहुम, तिजारत उनकी, वमा, और ना, कानू, थे वो, मुहतदीन, हिदायत पाने वाले, मसलुहुम, मिसाल उनकी, का मसली, जैसे मिसाल, अल्लज़ी, उसकी जिसने, इस्तौक़दा, जलाई, नारा, आग, फलम्मा, फिर जब, अज़ाअत, उसने रोशन कर दिया, मा हौलहु, माहौल उसका, ज़हबा, ले गया, अल्लाहु, अल्लाह, बिनूरिहिम, नूर उनका, वतरकहुम, और उसने छोड़ दिया उन्हें, फी ज़ुलुमातिन, अंधेरों में, ला युबसिरून, नहीं वो देख पाते, सुम्मुम, बहरे हैं, बुक्मुन, गूंगे हैं, उम्युन, अंधे हैं, फहुम, पस वो, ला, नहीं, यरजिऊन, वो लौटते, औ या, कसय्यिबिन, जैसे जोरदार बारिश, मिनस समाई, आसमान से, फीही, उसमें, ज़ुलुमातुन, अंधेरे, व रअदुन, और गरज, व बरकुन, और बिजली है, यजअलूना, वो डाल लेते हैं, असाबिअहुम, उंगलियां अपनी, फी आज़ानिहिम, अपने कानों में, मिनस सवाइकी, बिजली के कड़ाकों से, हज़रा, बचने के लिए, अल मौत, मौत से, वल्लाहु, और अल्लाह, मुहीतुम, घेरने वाला है, बिल काफिरीन, काफिरों को। यकादु, करीब है, अल बरक़ु, बिजली की चमक, यख्तफु, कि वो उचक ले,
अबसारहुम निगाहें उनकी, कुल्लमा जब कभी, अضاء वो रोशनी करती है, लहुम उनके लिए, मशौ वो चल पड़ते हैं, फीही इसमें, व इज़ा और जब, अज़लमा वो अंधेरा कर देती है, अलैहिम उन पर, कौमु वो खड़े हो जाते हैं, वलौ और अगर, शाअ चाहे, अल्लाहु अल्लाह, लज़हबा अलबत्ता वो ले जाए, बिसमइहिम कान उनके, व अबसारिहिम और आंखें उनकी, इन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह, अला ऊपर, कुल्ली हर, शैइन चीज के, कदीर बहुत कुदरत रखने वाला है। थोड़ी सी वजाहत अल्फाज की। उलाइका अल्लज़ीना, ज़ालिका वाहिद है, उलाइका जमा है, अल्लज़ी वाहिद है, अल्लज़ीना जमा है। इश्तरौ खरीदना बेचना, शीन या रा इसका रूट है, यानी खरीदो फरोख्त। ये इश्तरौ खरीदने के लिए भी आता है और बेचने के लिए भी। दलालता द्वाद लाम लाम से है, दलालत गुमराही, बिलहुदा हा दाल या इसका रूट है, बी का मानी साथ भी होता है, यहाँ इसका मानी बदले का है, बदले हुदा के यानी बदले हिदायत के। फमा फा तो मा ना, माँ के भी बहुत से मीनिंग है, यहाँ ना के मानों में है। रबिहत रबाहा इसका रूट है नफामंद, तिजारतुहुम तिजारत उनकी, व माँ वाव और माँ नहीं, कानू थे वो, मुहतदीन हा दाल या इसका रूट है हिदायत पाने वाले। जिस वर्ड के एंड में वाव नून है, वाव नून या नून आ जाए तो वो जमा का सीगा होता है। पहले आपको बताया गया था वाव नून एंड में आए तो वो जमा का सीगा होता है। आज नया वर्ड आपको बता रही हैं कि ये या नून आ जाता है जब, तब भी वो जमा का सीगा होता है। वाव नून भी और या नून भी जमा के सीगे के लिए आता है। मसलुहुम मीम था लाम इसका रूट है, मिसल से है। मिसल और मसल में थोड़ा सा फर्क है। मिसल का मतलब है बिल्कुल सेम, इसी जैसा, इसी के मिसल, और जबर के साथ जब आए मसल तो इसका मतलब होता है मिसाल, एग्जाम्पल, और हुम के साथ जमीर लगी हुई है। मसलुहुम मिसाल उनकी, का मसली का जैसा के, मसल मिसाल, अल्लज़ी अल्लज़ी वाहिद, अल्लज़ीना जमा। इस्तौक़दा वाव काफ दाल इसका रूट है, वो कूद कहते हैं ईंधन को, ईंधन से ही आग जलती है। इस्तौक़दा जलाई, नारन आग, नून वाव रा इसका रूट है, नूर से है। फलम्मा फा का मतलब होता है तो, बस या फिर, माँ जब या जो। अद्वाद द्वाद वाव हमजा इसका रूट है, दो उन ज़िया उन ये, ज़िया उन ये, ज़िया लोगों के नाम भी होते हैं। ज़िया का मतलब होता है रोशनी, ऐसी रोशनी जिसमें हरारत, तपिश और सुर्खी हो। मा हौलहु माहौल, हु उसका, इर्द गिर्द अराउंड। ज़हाबा ज़ाल हाबा इसका रूट है, ज़हाबा का मानी होता है जाना, ले जाना। ज़हाबा का मानी सोना भी होता है, गोल्ड। अल्लाह अल्लाह, बिनूरिहिम बी ज़हाबा के साथ लग रहा है तो फिर ज़हाबा का मानी होता है जाना, और ज़हाबा के साथ जब बा लग जाए तो मीनिंग हो जाता है ले जाना, किसी चीज को साथ ले कर जाना। ज़हब अल्लाहु बिनूरिहिम, ले गया अल्लाह नूर उनका। व तरकहुम ता काफरा, तर्क करना, छोड़ देना। हुम उन्हें, फी जुलुमातिन, फी में जुलुमात, जुल्मत की जमा। ला मीम इसका रूट है, जुल्मत अंधेरे को कहते हैं। ला नहीं, युबसिरून बसर से है। बा स्वाद रा इसका रूट है, बसारत नजर, बिनाई। स्टार्ट का या थर्ड पर्सन के लिए और एंड का वाव नून जमा के लिए। सुमुन स्वाद
स्वाद मीम मीम इसका रूट है, समाज से है, सुन नहीं सकते, बहरे हैं, बुकमुन बोल नहीं सकते, गूंगे हैं, उमयुन ऐनक के बगैर देख नहीं सकते, अंधे हैं। फहुम फा पस तो फिर, ये इन मानों में आता है, पस तो फिर, हुम वो, ला यरजिऊन रा जीम आइन इसका रूट है, रुजू से है, लौटना, रुजू करना, रिटर्न करना, या थर्ड पर्सन के लिए और वाउ नून जमा के लिए, औ या कसय्यिबिन का मतलब यानी जैसे के मानित, सय्यिब जोरदार बारिश को कहते हैं, मूसलाधार बारिश। स्वाद वाउ बा इसका रूट है, मिनस समाई मिन से, अस्समा समा हर उस चीज को कहते हैं जो ऊपर बुलंदी पर होती है। आसमान को भी इसीलिए समा कहते हैं क्योंकि वो बुलंद होता है। सीन मीम वाउ इसका रूट है। फी में ही इस, जुलुमातुन जुलुमात जुल्मत की जमा, अंधेरे, वाव और रादुन रा आइन दाल इसका रूट है, राद गरज और कड़क को कहते हैं। राद एक फरिश्ते का भी नाम है जो बादलों को कंट्रोल करता है, और कुरान में सूरह राद भी है। व बरकुन बारा काफ इसका रूट है, बर्क बिजली को कहते हैं। या जालूना जीम आइन लाम इसका रूट है, जाला बनाने को भी कहते हैं और डालने को भी कहते हैं। या थर्ड पर्सन के लिए और वाउ नून जमा के लिए। अस्वाबिअहुम स्वाद बा आइन इसका रूट है, असाबे उंगलियां, नाखून से लेकर उंगली की जड़ तक ये उंगली होती है, और जो आगे पोरे होती हैं उन्हें अनामिल कहते हैं। हुम उनकी, फी आजानिहिम फी में अजान उजुन की जमा कान, हिम उनकी। मिनस सवाइकी मिन से सवाइक, स्वाद ऐन कॉफ इसका रूट है, साइका की जमा है सवाइक, यानी घन गरज बिजली की, सख्त कड़क ऐसी बिजली जो जला के भस्म कर दे। हजर हा हजर डरने के लिए भी आता है और बचने के लिए भी आता है। अल मौत मौत, अल्लाह अल्लाह, मुहीतुन हा दाल पा इसका रूट है, इहाता करना, घेरना, बिल काफिरीन काफरों को। यकादु करीब है, ऑलमोस्ट बहुत मुमकिन है कि। अल बरकु बिजली, यख्तफु खा त्वा फा इसका रूट है, खतफ जल्दी से कोई चीज झपट लेना, उचक लेना। अब स्वारहुम बा स्वाद रा बसर से है, बसर की जमा, निगाहें नजर बिनाई, कुल्लमा जब कभी, इसका भी मीनिंग हमेशा यही होता है जैसे पीछे पढ़ा था, अदाअत वही वर्ड है, उसने रोशनी की, जिया से है अदा। लहुम लाम लिए हुम उनके, मशौ मीम शीन या इसका रूट है, मशी से है चलना या चल पड़े। जिस वर्ड के आखिर में वाव अलिफ आ जाए वो जमा का सीगा होता है। ये आज आपको नई पहचान बताई जा रही है। फी में ही उस, व इजा वाव और इजा जब, अज़लमा ज़ाद लाम मीम इसका रूट है जुल्मत, जुल्म हदेरा, अज़लम उसने हदेरा किया। अलैहिम अला और हिम दोनों मिल गए तो बन गया अलैहिम ऊपर उनके। क़ामू कयाम से है खड़ा होना, एंड का वाव अलिफ जमा के लिए, वो खड़े हो गए। वलो और अगर, शाअ चाहे, जैसे इंशा अल्लाह, माशा अल्लाह, अल्लाहु अल्लाह, ला ज़हबा एक लाम आता है अलिफ के साथ, ला उसका मीनिंग होता है नहीं, लेकिन जो लाम सिंगल हरकत के साथ किसी वर्ड के साथ स्टार्ट में आ जाए तो उसका मीनिंग ताकीद का होता है, जैसे अलबत्ता, जरूर, हरगिज। लज़हबा अलबत्ता जरूर ले जाए, बिसमइहिम कान उनके, व अबसारिहिम बसर की जमा निगाहें उनकी। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, अला ऊपर, अपॉन, कुल्ली शैइन हर चीज के, कदीर काफ दाल रा इसका रूट है, कुदरत
قادر قدیر مقتدر ایک ہی روٹ ہے۔ یہ تھی وضاحت لفظوں کی۔ اب تفسیر کی طرف چلتے ہیں، آیت نمبر 16 سے 20 تک۔ اولئک الذین اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدین۔ یہی وہ لوگ ہیں، پیچھے جن کی بات چلی آ رہی ہے، یہی ہیں وہ جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی کو خرید لیا، اپنے لیے گمراہی کو پسند کر لیا۔ اشتروا الضلالة بالهدى، ہدایت دے کر گمراہی لے لی۔ کیسے؟ کام دیا، ان کو دین کی تعلیم دی، انہیں صحیح اور غلط کا فرق بتایا، انہیں دنیا اور آخرت کے فائدے اور نقصانات سے آگاہ کیا، تبلیغ کی، ہدایت ان تک پہنچ گئی، لیکن انہوں نے حق کو تسلیم نہیں کیا۔ انہوں نے اپنی مرضی کو، اپنی خواہشات کو، دنیا کی لذتوں کو دیا، پھر ان کے پاس بھی تھی، کیونکہ تقوی اور فجور ہر انسان کے اندر الہام کیا ہوا ہے۔ اللہ نے انسان کو ڈیزائن ہی ایسے کیا ہے۔ یہاں ایک حدیث بھی شیئر کرتی ہوں آپ کے ساتھ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ ہر بچے کو فطرت پہ پیدا کرتا ہے، بعد میں ماں باپ اسے یہودی یا نصرانی بناتے ہیں۔ تو تقوی اور فجور جو ہے وہ ہر ایک کے اندر ہوتا ہے۔ اچھائی برائی کو سمجھنے کی صلاحیت اور طاقت ہر انسان کے اندر ہوتی ہے۔ تو یہ طاقت ان کے اندر بھی تھی جنہوں نے ہدایت کو چھوڑ کر گمراہی کو خریدا اور پسند کیا۔ دیکھیں ہمارے سامنے ہر وقت نیکی کرنے کا آپشن بھی موجود ہوتا ہے اور برائی کرنے کا بھی۔ ہدایت کا راستہ بھی کھلا ہوا ہے اور گمراہی کا بھی۔ ہدایت آ گئی، قرآن آ گیا، رسول آ گیا، پیغام بھی مل گیا، پھر سمجھ بھی آ گئی، لیکن پھر بھی جو ہدایت کے راستے کو چھوڑ کر گمراہی والے راستے پہ چلے تو پھر کیا کیا جائے؟ کتنا برا سودا کیا اس نے۔ اسے ہم خود سے بھی ریلیٹ کر کے دیکھتے ہیں۔ مثلاً ہمارے پاس، آپ کے پاس چوائس ہے کہ آپ قرآن کلاس میں جائیں یا گھر میں بیٹھے بیٹھے سارا دن سوشل میڈیا کے ساتھ گزار دیں، ٹک ٹاک، فیس بک، کبھی ایک ویب سائٹ کبھی دوسری، پھر آج کل کون سا فیشن ان ہے، کس برانڈ پہ سیل لگی ہوئی ہے، اس کے گھر میں کیا ہو رہا ہے، اس کے گھر میں کیا ہو رہا ہے، ساس بہو میں جھگڑا ہوا کہ نہیں، پھر ٹی وی چل رہا ہے، ڈرامے چل رہے ہیں، اور نماز کا بھی ٹائم ہے۔ آپ نے کیا کیا؟ کس کو پریفر کیا؟ آپ نے کیا خریدا؟ ہدایت یا گمراہی؟ یہ آیات منافقین کے لیے نہیں ہے صرف، میں بار بار یہ بات کہتی ہوں، یہ آیات صرف منافقین کے لیے نہیں ہے۔ یہ قرآن، یہ آیات صرف کفار یا منافقین کے لیے نہیں ہے، ہمارے لیے بھی ہیں، لیکن ہمیں اثر نہیں ہوتا کیونکہ ہم دل سے نہیں مانتے، قرآن کو دل سے اپنے ساتھ ریلیٹ نہیں کرتے، جس کی وجہ سے پھر اپنے لیے برا سودا خرید لیتے ہیں۔ نفع مند تجارت نہیں کرتے اللہ کے ساتھ۔ فما ربحت تجارتہم، تو یہ تجارت ہی ہو رہی ہے، ہر دن انسان تجارت کر رہا ہوتا ہے۔ تو ہم کیسی تجارت کر رہے ہیں؟ ہمیں ہماری تجارت فائدہ دے رہی ہے کہ نہیں؟ ان کی تجارت نے تو انہیں فائدہ نہیں دیا، کیونکہ انہوں نے خود ہدایت کو دیکھ کر اس سے منہ موڑ لیا اور دنیا میں مگن ہو کر گمراہی کو پسند کر لیا اپنے لیے۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ اپنے پورے دن کی سرگرمیوں کو چیک کریں کہ ہم سارا دن کیا کرتے ہیں، دوسروں کے ساتھ ہمارے تعلقات اور دوسروں کے ساتھ ہمارے معاملات کیسے ہیں، گھر والوں کے ساتھ ہمارے معاملات کیسے ہیں۔ اچھا، تجارت صرف پیسے سے، مال سے نہیں ہوتی، بلکہ آپ کا وقت آپ کی تجارت ہے، آپ کی صحت، آپ کی جوانی، آپ کی سکلز، یہ سب تجارت کے ٹولز ہیں۔ مثلاً
हम अपना वक्त खर्च कर रहे हैं, वो तो खर्च होगा, वो तो गुजरेगा ही, लेकिन सवाल ये है कि कहाँ गुजारा, कैसे गुजारा। फजूलियात में गुजार दिया, गपशप में गुजार दिया, गीबत में, लड़ाई झगड़े में, बाजारों में, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, छुपी दोस्तियों में। ये हमारा कीमती वक्त जो हमने इन चीजों को दिया, इन कामों को दिया, बाजारों में गुजारा, क्या हासिल किया हमने, बदले में क्या मिला हमें? ये तिजारत की ना हमने उन चीजों को अपना वक्त दिया, फेसबुक को, गीबत को, बाजारों को वक्त दिया, उन कामों को। तो उन चीजों ने बदले में हमें क्या दिया? तिजारत तो गिव एंड टेक का नाम है ना, कुछ दे के कुछ लिया जाता है, पैसे देकर कोई चीज ले ली जाती है। अच्छा ताजिर वो होता है जो नफामंद सौदा खरीदे, जिसमें उसे कल के लिए भी मुनाफा नजर आ रहा हो, वो फिर वो माल लेता है, खरीदता है जो कि उसको, जिसमें उसको प्रॉफिट नजर आ रहा होता है, वहां वो अपनी इन्वेस्टमेंट करता है। तो हम अपना वक्त और एनर्जी जो है वो फजूलियात में जब लुटाएंगे, जाया करेंगे, बदले में भी सिर्फ घाटा ही होगा ना फिर हमें। ये वक्त, एनर्जी, सेहत, जवानी, ये सब हमेशा के लिए तो हमारे पास नहीं होगा। वक्त गुजर गया तो कभी नहीं लौटेगा, जवानी गुजर गई तो कभी कभी नहीं लौटेगी। तो सोच समझकर अपनी इन्वेस्टमेंट करें जिसमें प्रॉफिट भी हो। मसलन अपना टाइम, अपनी सेहत, अपनी जवानी, अपनी स्किल्स, अपना माल जो है अल्लाह के लिए खर्च करें। फालतू बातें करने से बेहतर है कि 2 तस्बीहें दुरूद शरीफ की पढ़ लें, 2 नफल एक्स्ट्रा पढ़ लें, सदका कर दें, किसी की सुलह करा दें, कुरान पढ़ लें, किसी को कुरान क्लास ज्वाइन करवा दें, किसी को अच्छी नसीहत कर दें, सास को 1 कप चाय बना दें। इन सब कामों में जो वक्त, एनर्जी, सेहत, स्किल्स लगाएंगे ना, तो बदले में अजर, नेकियां, अल्लाह की रजामंदी, आखिरत में कामयाबी, ये सब कुछ भी तो मिलेगा। तो फैसला करने कौन सी तिजारत करनी है, नफामंद आखिरत के फायदों वाली या नुकसानदेह तिजारत, दुनियावी फायदों और दुनियावी लज्जतों वाली, मुनाफिकीन वाली। क्योंकि अल्लाह ने इनको बहुत जबरदस्त ऑफर दी थी, बहुत जबरदस्त डील थी, बहुत जबरदस्त पैकेज था उनके लिए कि तुम सच्चे ईमान वाले बन जाओ, सच्चे दिल से ईमान ले आओ, कलमा पढ़ लो, मुसलमान हो जाओ, तो बदले में तुम्हारे पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे, नेकियों में बदल दिए जाएंगे। कितना नफामंद सौदा था ना। लेकिन उन्होंने क्या किया और क्या पाया, क्या हासिल किया और क्या खोया? उन अकल के अंधों ने ये किया कि अल्लाह की इस ऑफर को ठुकरा दिया, हिदायत को ठुकरा दिया, अल्लाह और रसूल की बात को डिनाइल कर दिया और कुफर में ही रहना पसंद किया, अपने लिए गुमराही को पसंद किया, चूज किया। तो अल्लाह ने फरमाया कि उन्होंने अपना बहुत बड़ा नुकसान कर लिया। फमार बिहद तिजारतुहुम, तो ना नफामंद हुई तिजारत उनकी। अच्छा, इनके मुकाबले में मुसलमानों की, ईमान वालों की क्या तिजारत थी अल्लाह के साथ? ईमान वालों की ट्रेड ये थी कि अल्लाह ने ईमान वालों की जान और उनका माल जन्नत के बदले में खरीद लिया है। क्या मतलब? मतलब ये कि अगर जन्नत चाहिए तो अल्लाह की राह में माल भी लगाना पड़ेगा, एनर्जी भी लगानी पड़ेगी, अपनी स्किल्स भी लगानी पड़ेगी, और अगर जान लगानी पड़े तो वो भी लगानी पड़ेगी। तो ये जो सारी चीजें हमारी हैं, ये हम अल्लाह को देंगे तो बदले में हमें जन्नत मिलेगी। तो हमें अगर जन्नत में जाना है तो ये सारे काम हमें करने पड़ेंगे। जन्नत कोई सस्ती चीज नहीं है।
اور نہ ہی یہ فری میں مل جانے والی چیز ہے، اس کے لیے بھی محنت، کوشش اور جدوجہد کرنی پڑے گی۔ تو دونوں صورتیں ہمارے سامنے ہیں۔ منافقین کی جو ہے وہ کون سی پوزیشن ہے؟ لوز لوز سچویشن، یعنی ان کی دنیا کی زندگی بھی خراب اور ناکام اور برباد، اور آخرت کی زندگی بھی ناکام اور برباد۔ اور دوسری طرف ایمان والوں کی جو ہے وہ ہے ون ون سچویشن۔ کیسے؟ یعنی جو انسان اپنی زندگی دین کے مطابق گزارتا ہے، اللہ رسول کی باتوں کو ویلیو کرتا ہے، جو اپنی زندگی میں قرآن و سنت کو امپورٹنس دیتا ہے اور ساری زندگی اسی کوشش میں گزار دیتا ہے کہ کسی طرح میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، کسی طریقے سے میں جنت میں چلا جاؤں، تو ایمان والوں کی زندگی دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب۔ ایمان والوں کی دنیا میں کامیابی کیا ہے؟ سکون، اطمینان قلب، شکر گزاری، خوشحالی، صبر، کامیابی، نفس مطمئنہ۔ اور آخرت کی کامیابی کیا ہے دین والوں کی؟ اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی، اللہ کا دیدار، جنت، اور جنت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ بھی۔ یہ سب ایمان والوں کو اس کے بدلے میں ملے گا جو انہوں نے اللہ کے لیے لگایا، محنت کی، فرما برداری کی، خالص ایمان اپنایا۔ اس میں لیسن یہ ہے کہ اصل چیز جو ہے ہدایت ہے۔ جسے اللہ نے ہدایت دے دی وہ کامیاب ہو گیا، جنت ملے گی اسے، اور جو گمراہی میں ہی رہ گیا وہ ناکام ہو گیا، جہنم ملے گی اسے۔ چوائس از یورس۔ وما کانوا مہتدین، اور نہیں تھے وہ ہدایت پانے والے۔ جو خود ہدایت سے منہ موڑ کر اپنے لیے گمراہی اور کفر کو پسند کر لے تو پھر اسے ہدایت کیسے ملے؟ وما کانوا مہتدین، ان کے اندر ہدایت لینے کی طلب ہی نہیں تھی، تڑپ ہی نہیں تھی، اس لیے اللہ نے فرما دیا وما کانوا مہتدین، نہیں تھے وہ ہدایت لینے والے۔ مثلهم کمثل الذی استوقد نارا، اس آیت میں اعتقادی منافق کی بات ہو رہی ہے۔ آیت نمبر 17 اور 18 میں، ان دو آیات 17 اور 18 میں اعتقادی منافق کی بات ہے، اور آیت 19 میں 19 اور 20 آیات میں عملی منافق کی بات ہے۔ اعتقادی منافق کون ہوتا ہے؟ جس کا عقیدہ درست نہ ہو، جس کے دل میں ایمان داخل ہی نہ ہوا ہو، اور اوپر سے ایمان کا، دین کا لبادہ اڑے ہوئے ہو، جیسے عبداللہ بن ابی تھا، دکھاوے کا مسلمان، بظاہر نماز بھی پڑھ رہا ہے، دین کا کام بھی کر رہا ہے، لیکن ایمان دل میں داخل ہی نہیں ہوا، اندر سے تو وہ کافر ہی تھا۔ اور پھر عملی منافق کون ہوتا ہے؟ جو اسلام تو لے آیا لیکن اس کے اعمال جو ہیں وہ دین اور اسلام کے مطابق نہیں، جو شک و شبہات میں ہے، جو ڈاما ڈول ہے، نہ ادھر ہے نہ ادھر، اعمال تو اسلام کے خلاف ہیں لیکن زبان سے اسلام کا دعویٰ ہے۔ اب ان کی مثال دی جا رہی ہے، مثلہم کمثل الذی استوقد نارا، ان کی مثال ایسے ہے جیسے اس کی جس نے آگ جلائی۔ اب ایک سینیریو بیان کیا جا رہا ہے، ایک صحرا ہے، اندھیری رات ہے، پچ ڈارک اندھیرا ہے، کچھ دکھائی نہیں دے رہا، کچھ سجھائی نہیں دے رہا، لوگ سفر کر رہے ہیں، تو ایک بندے نے آگ روشن کی تاکہ روشنی ہو جائے۔ وہ بندہ کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے روشنی کی تعلیمات دے کر۔ جب آگ روشن ہو گئی، دین کی تعلیمات دے دی گئیں، فلما اضاءت ما حوله، پھر جب اس نے روشن کر دیا ماحول اس کا، یعنی دین اسلام کی تعلیمات نے روشنی کر دی، یعنی آگ نے روشنی کر دی جس کی وجہ سے آس پاس کی چیزیں صاف دکھائی دینے لگی، ماحول روشن ہو گیا، راستہ بھی صاف دکھائی دینے لگ گیا، ادھر جانا ہے ہم نے،
وہ سامنے ہماری منزل ہے. یہ سب کچھ کلیئر ہو گیا. سب کیسے کلیئر ہوا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے. اللہ جی جو ہے نا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آ رہا ہے. استوقد نارا، استوقد نارا جو ہے یعنی روشنی کی طلب تھی نا کہ اتنے اندھیرے میں سے کہیں راستہ مل جائے، روشنی ہو جائے. تو آگ جو روشن ہوئی وہ دین اسلام کی روشنی تھی. تو جس نے دین اسلام کو سمجھنے کی خواہش ظاہر کی، ہدایت طلب کی، اس کے لیے دین اسلام کی تعلیمات سامنے آ گئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سامنے آ گئی، اس کے لیے روشنی ہو گئی. یعنی اسے دین کی تعلیمات جو ہیں وہ سمجھ میں آ گئی، راستہ کلیئر ہو گیا. فلما اضاءت ما حوله، اس روشنی سے ارد گرد کا ماحول روشن ہو گیا. یعنی جب دین سمجھ آ گیا تو ارد گرد کا ماحول سمجھ میں آ گیا. حلال حرام کی تمیز ہو گئی، مفید اور نقصان دہ چیزیں واضح ہو گئیں، خیر و شر کی پہچان ہو گئی. تو اس تو کا دنارا دین اسلام کو سمجھنے کی طلب. فلما اضاءت ما حوله، دین اسلام کی سمجھ آ جانے سے دل روشن ہو گئے، ماحول روشن ہو گیا، بات سمجھ میں آ گئی، سب کلیئر ہو گیا. لیکن ذہب اللہ بنورہم، لے گیا اللہ نور ان کا، وترکہم فی ظلمات لا یبصرون، اور چھوڑ دیا انہیں اندھیروں میں نہیں وہ دیکھ پاتے. کیوں ایسا کیوں ہوا ان کے ساتھ؟ کن کی بات ہو رہی ہے؟ منافقین کی بات ہو رہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دین اسلام کی تمام تعلیمات دی. پیچھے ہم نے پڑھا اللہ تو کا دنارا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگ جلائی جس سے سارا ماحول روشن ہو گیا. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہی لے کر آئے، اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر آئے، ہدایت کا راستہ بتایا. پتہ چل گیا کہ کس راستے پہ چل کر زندگی گزارنی ہے، کیسے اللہ کو راضی کرنا ہے. توحید کا پیغام مل گیا، شرک کے اندھیروں سے نکالنے کا پیغام لے کر آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یہ نہیں مانے، انہوں نے انکار کیا. ان کے اندر منافقت تھی، کفر تھا، ہٹ دھرمی تھی. تو جیسے پہلے ہم نے پڑھا تھا نا، ختم اللہ علی قلوبہم، مہر لگا دی اللہ نے ان کے دلوں پہ. اسی طرح یہاں اس آیت میں آیا ذہب اللہ بنورہم، اللہ تعالیٰ لے گیا ان کا نور. نور چلے جانے کا مطلب کیا ہے؟ دل کا نور چھن جانا. یعنی کیونکہ وہ دین کے ساتھ مخلص نہیں تھے نا، نیت خراب تھی ان کی. جب نیت خراب ہوتی ہے تو انسان کو بصیرت نصیب نہیں ہوتی پھر. اس لیے ان کی ایبلٹی آف ایکسیپٹنس جو تھی نا وہ ختم ہو گئی. ان کے اندر جو صلاحیت تھی نا قبولیت کی وہ ختم ہو گئی. کیونکہ جب انسان نہ کرتا رہتا ہے نا تو پھر قبولیت کی صلاحیت بھی چھن جاتی ہے. یعنی جب انسان بار بار انکار کرتا چلا جائے تو پھر قبول کرنا مشکل ہو جاتا ہے. جیسے یہ مثال دیکھیے، کسی کا بازو فریکچر ہو گیا اور وہ اسے ہلانا جلانا ہی چھوڑ دے، ایک ہی جگہ رکھے رہے تو وہ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے. اسی طرح اگر کوئی بیمار ہے اور ایک ہی جگہ پہ مسلسل لیٹا ہے تو اسے بیڈ سورس ہو جاتے ہیں. تو جو چیز استعمال نہیں ہوگی وہ بیکار، ناکارہ اور پھر ختم ہو جائے گی. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر تقوی اور فجور کی طاقت رکھی ہوتی ہے. یعنی حق دیکھ کر پہچاننے کی صلاحیت رکھی ہوتی ہے. لیکن جب انسان اپنی اس صلاحیت کو استعمال ہی نہ کرے جو اللہ نے اسے دی ہے تو پھر اللہ ایک دن اسے چھین لیتا ہے، پھر وہ ایبلٹی ختم ہو جاتی ہے. اس کو کہا گیا ہے ذہب اللہ بنورہم، اللہ لے گیا نور ان کا. تو پھر اب اندھیروں میں ہی بھٹکتے رہو، اسی طرح جہالت کے اندر، اسی طرح منافقت کے اندر، نافرمانی کے اندر بھٹکتے پھرو. لا یبصرون، وہ دیکھ ہی نہیں پاتے، انہیں سمجھ ہی نہیں آتی کہ وہ کدھر کو چلے جا رہے ہیں. کیونکہ انہوں نے بار بار، ہر بار حق کو ریجیکٹ کیا. یہ سچے ایمان والے بنے ہی نہیں.
روشنی سے فائدہ ہی نہیں اٹھایا، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روشنی لے کر آئے، ہدایت کا پیغام لے کر آئے، لیکن انہوں نے اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا۔ ہدایت تو سب طرف ہے، سب کے لیے ہے، لیکن جب ان کے اندر کی صلاحیت ہی ختم ہو گئی تو پھر انہیں کیا فائدہ ہوتا؟ جب اندر ہی بیماری ہے تو پھر کیا ہو؟ کیونکہ یہ سب انہوں نے بائی چوائس کیا، کفر و شرک میں رہنا پسند کیا۔ پھر اب ان کا حال کیا ہے؟ سم بکمن عمیٌ فہم لا یرجعون، کان، زبان، آنکھیں، یہ ہدایت حاصل کرنے کے دروازے ہیں، ٹولز ہیں، سورسز ہیں جن کے ذریعے ہدایت حاصل کی جا سکتی ہے، جن کے ذریعے بات دل تک جاتی ہے۔ کانوں سے ہم سنتے ہیں نا، یہ بھی ایک سورس ہے جس سے سن کر بات دل تک پہنچتی ہے۔ زبان بھی ایک سورس ہے جس سے آپ ہدایت کا راستہ پوچھتے ہیں۔ تو یہ سب سورسز ہیں، دروازے ہیں جن کے ذریعے ہدایت کا پیغام اندر دل تک جاتا ہے۔ جب ہم ان سورسز کا، ان ٹولز کا غلط استعمال کریں گے، ہدایت لینے کے لیے استعمال ہی نہیں کریں گے، تو پھر انہی کے ذریعے گند اندر جائے گا، گاربیج اندر جائے گا، بے حیائی اندر جائے گی، فحاشی، کفریہ باتیں، شکوک و شبہات، نفرتیں، حسد، کینہ، بری سوچیں، یہ سارا گند اندر جائے گا، دل تک پہنچے گا، تو پھر ہدایت کیسے اندر جائے گی؟ تو ان دروازوں سے، ان ٹولز کے ذریعے اچھی چیز اندر جانی چاہیے تاکہ دل تک اچھی چیز پہنچے، کیونکہ دل تو اندر ہے نا، اس تک جو پہنچائیں گے وہی اس تک پہنچے گا۔ جیسے ایک گھر ہے، اس کا گیٹ ہے، کھڑکیاں ہیں، دروازے ہیں، روشن دان ہے، ان سے روشنی اندر جاتی ہے نا، ان سے جو جائے گا وہی اندر ہوگا۔ تو ہم دل تک اگر اچھی بات پہنچائیں گے، اللہ رسول کی بات، قرآن کی بات، دین کی بات، آخرت کی بات، جنت کی بات، خیر و بھلائی کی بات، حسن اخلاق، نرمی، اصلاح کی بات، تو دل میں اچھائی بھری ہوگی نا پھر۔ اور اگر دل تک ہم بدگوئی، بد اخلاقی، بے حیائی، فحش گفتگو، گانے، فلمیں، دنیا داری، فساد، تکبر، اکڑ، حسد، کینہ، جھوٹ، فتنے، گالی گلوچ، کفر و شرک جیسا گند پہنچائیں گے تو دل میں تو گند ہی بھرا ہوا ہوگا نا پھر۔ تو کبھی کبھی یہ فیکلٹیز جو ہے نا، یہ بالکل بند ہو جاتی، مہر لگ جاتی ہے، اندر کا گند اندر ہی رہ جاتا ہے اور باہر نہیں آ سکتا، اور باہر سے کوئی خیر اندر نہیں جا سکتی۔ یہ اس پوائنٹ پہ پہنچ چکے ہیں کہ ان سے اب کوئی امید نہیں، ہوپ لیس کیس بن گئے ہیں، لا یرجعون، نہیں وہ لوٹنے والے، ہوپ لیس کیس، کبھی لوٹیں گے ہی نہیں ہدایت کی طرف۔ جیسے ڈاکٹر نے کسی مریض کو جواب دے دیا ہو کہ اس کا علاج اب ممکن ہی نہیں ہے، یہ نہیں بچ سکتا اب، تو ان کے لیے بھی یہی ہے کہ لا یرجعون، نہیں وہ لوٹنے والے، یہ کبھی نہیں لوٹنے والے، لا علاج بیماری میں مبتلا ہیں یہ۔ آگے دیکھتے ہیں، او کصیب من السماء فیہ ظلمات ورعد وبرق۔ اوپر ہوپ لیس کیس کی مثال ہم نے پڑھی، اب جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں اس آیت میں کچھ تھوڑی سی ہوپ ہے۔ اب یہ جو مثال ہے یہ ان کی ہے جو اسلام لائے اور نیک نیتی سے لے کر آئے، کوئی فراڈ نہیں تھا ان کے اندر، اور بڑے اچھے طریقے سے انٹر ہوئے اسلام کے اندر۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ انہوں نے دیکھا کہ بھئی یہاں تو بڑے مسئلے ہیں، یہ بھی کرو، وہ بھی کرو، نمازیں بھی پڑھو، نوافل بھی پڑھو، صدقہ بھی کرو، قربانیاں بھی کرو، وغیرہ وغیرہ، یہ تو ہم سے نہیں ہوتا۔ یہ بھی منافق ہے، یہ عملی منافق ہے، یعنی مرضی کے کام کر لیے اور مرضی کے خلاف جو کام ہے، جو مشکل لگے وہ چھوڑ دی۔
ऐसा नहीं होता भाई, आना है तो पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ, आधे अधूरे वाला काम नहीं चलता इधर। इनकी मिसाल देखें, आओ कसय्यिबिन, सय्यिब कहते हैं बहुत तेज मूसलाधार बारिश को। तो जब हर तरफ कुफ्र व शिर्क का और जहालत का अंधेरा था, रात गहरी थी, तो अचानक बारिश शुरू होगी। बारिश क्या है? वही ये इलाही को बारिश से तशबीह दी जाती है। तो वही की बारिश शुरू होगी, एक के बाद एक के बाद एक आयत उतरना शुरू हो गई, आयतों पे आयतें आ रही हैं। अब इन आयत के अंदर जुल्मत भी है, रात भी है और बर्क भी है, यानी वही इलाही में सख्त अहकामात भी हैं, वईदें भी हैं, डरावे भी हैं और डांट भी है, और फिर खुशखबरियां भी हैं। अब इसको मिसाल को देखिए, जुल्मात अंधेरे, सख्त अहकामात जिनको मानना मुश्किल लगे, मसलन पर्दा करना, सदका करना, ज़कात अदा करना, तहज्जुद के लिए उठना, अपनी मर्जी को छोड़कर रब की मर्जी पे आ जाना, आपको बाल खोलकर मेकअप करके फिटिंग वाला ड्रेस पहनकर, चेंज की हील पहनकर, टिक टिक करके मटकते हुए फंक्शन में जाना पसंद है, दूसरों से वाह वाह करवाना पसंद है, अपनी तारीफ करवाना अच्छा लगता है। लेकिन अल्लाह का हुक्म तो ये है कि आप यानी औरत बेपर्दा, नकाब के बगैर, हिजाब के बगैर बाहर जा ही नहीं सकती। तो ये क्या है? ये ना मानने वालों के लिए सख्त अहकाम में से है, जुल्मात में से है, अंधेरा है ना मानने वालों के लिए। फिर इसी तरह की और कई मिसालें, मसलन सूद का कारोबार हलाल नहीं है, इससे मना किया गया है, अल्लाह को पसंद नहीं है, लेकिन इसे छोड़ना मुश्किल लगता है कि इसके बगैर तो कारोबार चलता ही नहीं। फिर रिश्वत है, और आजकल तो अपने जायज काम के लिए भी रिश्वत और सिफारिश जरूरी चीज बन गई है। तो ये सब ना मानने वालों के लिए क्या है? मुश्किल अहकाम है। अच्छा, इस वक्त इतना डिटेल में जाने का टाइम नहीं होता, वरना मिसालें तो बहुत है। आप सब अपनी अपनी तरफ से इस आयत में से मिसालें लिखकर शेयर कीजिए, लिखकर बोलकर, जैसे आपको इजी लगे, कि कौन कौन से अहकामात हैं जो मुझे मानना मुश्किल लगते हैं। ये आपने करना है काम। फिर रात, गरज, डरावे, वईदें, डांट, यानी मुनाफिकाना तरीके छोड़ दो, हराम खाना छोड़ दो, झूठ छोड़ दो, नाफरमानी और फसाद छोड़ दो, गीबत छोड़ दो, वरना ये और ये और ये सजाएं मिलेंगी, अजाब अलीम मिलेगा, जहन्नुम का अजाब मिलेगा। ये सब डरावे हैं, रात है, और फिर कहीं खुशखबरियां भी मिलेंगी, बर्क, बिजली की चमक, उम्मीद, आयाते उम्मीद भी हैं जिनमें इनामात की खुशखबरियां हैं, जन्नत की बाकात की खुशखबरियां हैं, अल्लाह के दीदार की खुशखबरियां। तो कुरान करीम में अल्लाह ताला के हर तरह के अहकामात हैं, आजमाइशें भी हैं, तकालीफ भी हैं, राहत और आसानियां भी हैं, मुखालफतें भी हैं, ताने भी सुनने पड़ेंगे, कुर्बानी भी करनी पड़ेगी, क्योंकि ये सफर आसान नहीं है, मुश्किल है। जन्नत तक पहुंचने के लिए बहुत कुछ आएगा रास्ते में, शैतान के बहकावे और नफ्स की मस्तियां भी आएंगी रास्ते में। ये सब अहकामात सुनकर मुनाफिकीन अपने कानों में उंगलियां ठूंस लेते थे कि हम ये सब सुनना ही नहीं चाहते, अहकामात सुनना भी पसंद नहीं करते थे। इस्लाम के अहकामात पे अमल करना उन्हें मौत लगता था कि हमसे नहीं होता ये सब। अब हम खुद को भी ये जज करें ना कि हम कितने अल्लाह के वफादार हैं, कितने हुक्म मानते हैं हम अल्लाह के, या हम भी इनकी तरह बस मर्जी के काम कर लेते हैं और बाकी के लिए कानों में उंगलियां ठूस लेते हैं कि हम ना सुनेंगे और ना अमल करेंगे। खुद को चेक करें कि मैं कहाँ कहाँ अल्लाह का हुक्म मानने में डंडी मार जाती, और फिर अपनी इस्लाह करें, अल्लाह को मना लें, क्योंकि अल्लाह तो है ना, फिर
واللہ محیط بالکافرین، اور اللہ کافروں کو گھیرنے والا ہے۔ اچھا، کافر کا ایک مطلب انکار کرنا بھی ہوتا ہے، تو دیکھیں کہ ہم کہاں کہاں اللہ کا حکم ماننے سے انکار کر جاتے ہیں۔ نقاب لینا پڑے تو میں یہ تو نہیں کہتی کہ میرا سانس رکتا ہے، تہجد کے لیے اٹھنا پڑے تو میں یہ تو نہیں کہتی کہ نہیں سردی بہت ہے، پانی ٹھنڈا ہے، مجھ سے نہیں اٹھا جاتا کمبل چھوڑ کے۔ خود کو چیک کریں اور پھر اپنی اصلاح کریں۔ آگے چلتے ہیں۔ یقاد البرق یخطف ابصارهم، قریب ہے کہ بجلی کی چمک اچک لے نگاہیں ان کی۔ جیسے پیچھے ہم نے پڑھا ختم اللہ علی قلوبہم ذہب اللہ بنورہم لا یبصرون، تو یہاں یخطف ابصارهم، یعنی ایسے ہٹ درم، نافرمان اور انکار کرنے والوں کو اللہ تعالی حقیقتاً ہی اندھا کر دے، ان کی آنکھیں ہی چین لے، وہ کبھی بھی کچھ دیکھ ہی نہ پائے، لیکن اللہ تعالیٰ ابھی بھی ان کو مہلت دے رہا ہے۔ قریب ہے کہ تمہاری نگاہیں میں چھین لوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ تم پلٹ آؤ۔ یعنی ڈرانے والے انداز میں، دھمکی کے انداز میں سمجھایا جا رہا ہے ان کی خیر خواہی کے لیے، لیکن ان کا حال کیا ہے دین پر چلنے کا؟ کلما اضاء لهم مشوا فیہ، ضیاء کا مطلب پیچھے ہم نے پڑھا روشنی، تو جب کبھی روشنی آئی، روشنی سے یہاں مراد کیا ہے؟ قرآن کے آسان آسان احکامات، وہ احکامات جن میں سہولت ہے، جن میں کچھ زیادہ کرنا نہیں پڑتا، وہ احکامات جن میں اپنی مرضی شامل ہے، تو ان میں کیا ہے؟ مشوفی، چل پڑتے ہیں، وہ کام کر لیتے ہیں۔ اور جب وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، ازلمہ سخت احکامات، مشکل احکامات، کہیں آزمائشیں، کہیں سختیاں، کہیں مخالفتیں، کہیں قربانیاں، تو کیا کرتے ہیں؟ قام، کھڑے ہو جاتے ہیں، ہینڈز اپ، ہم سے نہیں ہوتے بھئی یہ کام۔ مثلا نماز تو اوکھی سوکھی مارے بندے پڑھ ہی لی، روزہ تو نہیں رکھا جاتا مجھ سے، وہ کتنا لمبا دن ہے۔ اسی طرح زکوٰۃ دینا، صدقہ کرنا بہت مشکل لگتا ہے، تہجد کے لیے اٹھنا بہت مشکل ہے، سردی ہے بہت، حجاب اور نقاب لینا بڑا ہی دل گردے کا کام ہے یہ تو وہ کام جس میں نفس کو مارنا پڑتا ہو، وہ کہتے ہیں یہ ہم نہیں کر سکتے۔ مطلب یہ کہ مرضی کے کام کر لیے اور مشکل کاموں کے لیے ہینڈز اپ کر لیے۔ پھر وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ، اور اگر اللہ چاہے تو ان کی سماعت اور بصارت جو ہے ان سے چھین ہی لے۔ یہ ہدایت حاصل کرنے کے دروازے ہیں نا، سماعت اور بصارت، تو اللہ ان پر یہ دروازے پکے بند کر سکتا ہے اگر وہ چاہے تو، لیکن وہ چانس دیتا ہے۔ تو اپنے آپ کو اس منافقانہ رویے سے بچائیں کہ اللہ کے راستے میں محنت کرنے سے تھک نہ جائیں، قرآن کلاس جوائن کرنا مشکل لگے اور گھومنا پھرنا آسان لگے، پسند ہو، لسنر بننا اچھا لگے، لسنر بننا آسان لگے، لیکن پراپر جو کورس ہے اس کو جوائن کرنا مشکل لگے، پیپر دینا، ٹیسٹ دینا عذاب لگے، گھنٹوں ٹی وی کے آگے بیٹھے رہنا، موبائل یوز کرتے رہنا یہ اچھا اور آسان لگے، لیکن جب نماز پڑھنا ہو مسئلہ لگے، بوجھ لگے، نہیں نہیں نہیں، پورے کے پورے اللہ کے بن جائیں۔ یہ پک اینڈ چوز والا طریقہ غلط ہے، کیونکہ دین میں پک اینڈ چوز نہیں کر سکتے ہم، دین میں پورے کے پورے داخل ہوں گے تو ہی اللہ ہمیں اپنا مانے گا، کیونکہ اللہ نے پہلے ہی کہہ دیا جو میرا ہے وہ پھر یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، سورہ البقرہ آیت 208، اے لوگو جو ایمان لائے ہو داخل ہو جو اسلام میں پورے کے پورے، یعنی دین کے راستے میں آنے والی تمام مشکلات جو ہیں، مشکلات بھی ہیں، آسانیاں بھی ہیں، ڈراوے بھی ہیں،
खुशखबरियां और इनामात भी हैं, तो सब कुछ पूरी तरह से ले लो। अपने आमाल को अल्लाह के अहकामात के मुताबिक कर लो। अल्लाह तुम्हारे दिलों के हाल जानता है, तुम्हारी नियतों को जानता है, तुम्हारे दिलों के उलटने पुलटने को जानता है। तो ये ना समझना कि अल्लाह के लिए कुछ भी मुश्किल है। वो सब कुछ कर सकता है, वो सब कुछ जानता है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज पे कुदरत रखने वाला है। अल्लाह अकबर। ऐ अल्लाह हमारे दिलों को अपने लिए प्योर कर लीजिए, हमारी नियतों को अपने लिए खालिज कर लीजिए। अल्लाह हमें पक्का सच्चा और बाअमल मोमिन बना दीजिए। आमीन या रब्बल आलमीन। आपको जो होमवर्क दिया गया ना, वो आप सब ने लाजमी लाजमी करना है और हमारे साथ शेयर भी करना है कि यानी ये इस सवाल को कि वो कौन कौन से अहकामात हैं जो मानना मुझे मुश्किल लगते हैं, जिनमें मैं डंडी मार जाती हूँ। ये जरूर आपने करना है, ये आपका होमवर्क है। और अपने नोट्स तैयार कीजिए, अमली पॉइंट्स अपने लिए निकालिए और ग्रुप्स में भी शेयर कीजिए। अल्लाह आपका हामी और नासिर। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। आपके बयान की मिठास ने और ऐसी तस्वीर कशी की गई कि आज का सबक एक रूहानी तजर्बा बन गया। अल्लाह सुब्हान व तआला आपकी ज़ुबान में मज़ीद तासीर दे और हमें इस फ़हम को अपनी रूह का हिस्सा बनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। तो हमने तर्जुमा भी सुन लिया, मफ़हूम भी समझ लिया, लेकिन याद रखिए कुरान सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं, उतरने के लिए आया है। इल्म जब तक दिमाग में रहे वो सिर्फ मालूमात हैं, लेकिन जब वो दिल में उतर कर फिक्र बन जाए तो उसे तदब्बुर कहते हैं। आज की इस क्लास का सबसे कीमती लम्हा शुरू होने वाला है, जहां हमने अपनी ज़िंदगी के हंगामों को थोड़ी देर के लिए बाहर छोड़ना है और ख़ुद को कुरान के सामने लाकर खड़ा कर देना है। तदब्बुर की मिसाल ऐसे ही है जैसे कोई शख्स समंदर के किनारे खड़ा होकर लहरों का शोर सुने। ये तिलावत है। फिर वो उसके पानी से वज़ू करे, ये तर्जुमा है। लेकिन तदब्बुर वो गोताखोरी है जहाँ इंसान गहराई में उतरकर वो मोती तलाश करता है जो सिर्फ उसी के लिए छुपाए गए थे। आज हमने लहरों पर नहीं रुकना, आज हमने गोता लगाना है और देखना है कि इस कलाम के तपते हुए सहरा में हमारे लिए बादल की छाँव कहाँ छुपी है। या फिर यूं समझिए कि तदब्बुर की मिसाल एक मिरर जैसी है। मिरर हमें तब तक कुछ नहीं बताता जब तक हम उसके बिल्कुल सामने खड़े होकर खुद को ना देख लें। इसी तरह कुरान की ये आयत एक आईना है। अगर हम दूर खड़े होकर सिर्फ इनकी खूबसूरती की तारीफ करते रहेंगे तो हम अपनी इस्लाह नहीं कर पाएंगे। आज हमने इस आईने के बिल्कुल सामने खड़े होना है और देखना है कि हमारी ज़िंदगी का कौन सा पहलू इस रोशनी का मुंतज़िर है। तो चलिए अब हम अपनी रूह की खिड़कियां खोलते हैं और आज के सबक की इस शाहकार आयत की तरफ बढ़ते हैं जो हमें ये बताएगी कि कहीं हम भी अपनी ज़िंदगी के अंधेरों में फ्रीज तो नहीं हो गए। अल्लाह सुब्हानो ताला का एहसान है कि हम हदायत के इस सफ़र में आज इस मकाम पर पहुँचे हैं कि हमने अपनी इब्तदा इय्याका नअबुदु से की, फिर इहदिना सिरातल मुस्तकीम की दुआ मांगी और फिर हमने देखा कि हदायत किन को मिलती है और किन के दिलों पर मोहर लग जाती है। पिछले लेसन में हमने आयत नंबर 11 में मुनाफिकीन के इस सोशल फसाद को भी बेनकाब किया कि वो कैसे बुराई को अच्छाई का नाम देते हैं। आज हम मुनाफिकत की इस किस्म पर बात करेंगे जो बहुत खामोश है और हम में से अक्सर इसका शिकार हैं। जी, सूरत अल बकरा की आयत नंबर 20।
اسی ریسنٹ آیت پر ہم تدبر کریں گے۔ یہ آیت سہولت پسندی اور بزدلانہ ایمان کی تصویر کھینچتی ہے۔ آج کے لیسن میں سے ہم نے اسی آیت کو خاص طور پر تکبر کے لیے کیوں منتخب کیا؟ کیونکہ یہ آیت ہمارے ایمانی رویے یعنی ہمارے جو فیتھ بیہیویئر ہے اس کا ایک زندہ نقشہ پیش کرتی ہے۔ اکثر ہم زندگی میں کنفیوژن کا شکار ہو جاتے ہیں، کبھی تو نیکی کا بڑا ہی شوق آتا ہے اور کبھی دل بالکل بجھ سا جاتا ہے۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ یہ اتار چڑھاؤ کیوں آتا ہے اور اس کے پیچھے ہماری کون سی نفسیات چھپی ہوئی ہے۔ یہ آیت دراصل ہمیں تس بتس سے نکال کر استقامت کی طرف لانے کے لیے منتخب کی گئی ہے۔ یکاد البرق یخطف ابصارہم، قریب ہے کہ بجلی ان کی آنکھوں کی روشنی اچک لے جائے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے بجلی کی مثال دی ہے۔ بجلی کی روشنی اگر دیکھا جائے تو مستقل نہیں ہوتی، وہ بس ایک فلیش کی طرح آتی ہے۔ ہماری زندگی میں بھی بعض اوقات حق کی روشنی اسی طرح آتی ہے، کسی جذباتی بیان سے، کسی حادثے سے، کسی دعا کی قبولیت سے۔ ہم ٹیمپرری تو اس سے متاثر ہو جاتے ہیں، انسپائر ہو جاتے ہیں، لیکن کیا ہم اس روشنی سے یعنی اس کو پرماننٹ لائٹ میں بدل پاتے ہیں؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں خبردار کر رہا ہے کہ اگر اس روشنی سے فائدہ نہ اٹھایا تو بصارت کے چھن جانے کا خطرہ ہے۔ کلما اضاء لهم مشوا فیہ، جب جب ان پر روشنی ہوتی ہے وہ اس میں چلنے لگتے ہیں۔ یہ لفظ مشو، اس پر ذرا سا غور کریں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو سہولت پسند ہیں۔ جب حالات اچھے ہوں، کاروبار میں نفع ہو، گھر میں سکون ہو، تو یہ دین کی روشنی میں بڑے شوق سے چلتے ہیں۔ ان کا ایمان ان کے کمفرٹ زون کا محتاج ہے۔ اور اگلا حصہ وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، اور جب ان پر اندھیرا چھا جاتا ہے تو وہ کھڑے رہ جاتے ہیں۔ یہ وہ مقام ہے جہاں ہمیں خود کو دیکھنا ہے۔ قاموا، قاموا پہ ذرا غور کریں، وہ کھڑے رہ جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بیٹھ گئے یا سو گئے نہیں کہا، بلکہ کہا قاموا۔ یہ لفظ بتاتا ہے کہ ان کے اندر آگے بڑھنے کی تڑپ تو تھی، وہ چلنا تو چاہتے تھے، لیکن ان کا ایمان بجلی کی چمک جیسا تھا، ٹیمپرری، عارضی، وقتی۔ جب مفاد نظر آیا، جب دین سے دنیا بنتی نظر آئی تو قدم اٹھائے، لیکن جیسے ہی اندھیرا ہوا، جیسے ہی دین نے قربانی مانگی، وہ وہیں فریز ہو گئے۔ جیسے ہی کوئی پریشانی آئی، کوئی مالی تنگی ہوئی یا دین نے کوئی بھی ان کی مرضی کے خلاف ان سے کچھ مانگ لیا تو فریز ہو گئے، پیچھے بھی نہیں ہٹے، آگے بھی نہیں بڑھے۔ یہ رک جانا ہی دراصل وہ روحانی بیماری ہے جس سے ہمیں بچنا ہے۔ چلیے اسی آیت کے اتنے حصے کو ذرا اپنی زندگیوں میں رکھ کے دیکھتے ہیں۔ ایک آئینہ اٹھاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہمارے بارے میں تو یہ بات نہیں کی گئی، کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ یہ اس دور کے منافقین ہی کے بارے میں کہا جا رہا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے کہ جب بجلی چمکتی ہے تو وہ چلنے لگتے ہیں اور جب اندھیرا ہوتا ہے تو کھڑے ہو جاتے ہیں۔ مثال سے دیکھتے ہیں، سوشل پریشر۔ جب ہم کسی ایسی محفل میں ہوتے ہیں جہاں سب دیندار ہو تو ہم بڑے شوق سے پردہ کرتی ہیں، تسبیحات بھی پڑھتی ہیں، یہ بجلی کی چمک ہے۔ لیکن جیسے ہی ہم کسی ایسی جگہ جاتے ہیں جہاں سب ماڈرن ہو اور دین کا مذاق اڑایا جا رہا ہو، وہاں ہمیں اندھیرے نظر آنے لگتے ہیں اور وہاں ہم کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ میں اللہ کا حکم نہیں توڑ سکتی، یعنی فریز ہو گئے۔ اگلی مثال دیکھیں، انا اور ضد۔ ہم کہتے ہیں میں نماز تو پڑھ لوں گی، لیکن جس نے میرا دل دکھایا اسے معاف نہیں کروں گی۔ یعنی جب تک دین آسان ہے، بدنی عبادت ہے، نماز ہے، ہم چلے۔ جہاں نفس کی قربانی آئی، معاف کرنا آیا، صلہ رحمی کرنی آئی، ہم وہاں پر فریز ہو گئے۔ پھر دیکھیں تربیت اولاد۔ ہم بچوں کو کہتے ہیں بیٹا نماز پڑھو، لیکن جیسے ہی ان کے کوئی ٹیسٹ سیریز سٹارٹ ہوتی ہیں، ایگزامز کا بوجھ ان پر آتا ہے، ہم خود کیا کہتے ہیں؟ بیٹا آج فجر چھوڑ دو، تم رات بھر پڑھتے رہے ہو، تھک گئے ہو۔ کیا کیا ہم نے؟ دنیاوی فائدے کی چمک کو چنا۔
اور اللہ کے حکم کے سامنے فریز ہو گئے، کھڑے ہو گئے، قوم ہوں۔ پھر دیکھیں، رشتہ داروں سے کٹ آف کرنا اور اس کو مصلحت کہنا۔ ہم اکثر کہتے ہیں کہ میں دین پر تو بہت چلتی ہوں لیکن فلاں رشتہ دار سے بات نہیں کر سکتی کیونکہ اس نے میرا بڑا دل دکھایا ہے۔ اب دین ہمیں کیا حکم دیتا ہے؟ صلہ رحمی کرنا، رشتوں کو جوڑنے کا حکم دیتا ہے۔ جب تک دین میں تسبیح کرنا اور وظائف کرنا تھا ہمیں بڑی روشنی روشنی محسوس ہو رہی تھی، چمک چمک کے ہم بھی گرج رہے تھے، ہم چل رہے تھے۔ لیکن جیسے ہی اللہ تعالیٰ نے ایگو کو مارنے اور رشتے کو جوڑنے کا حکم دیا، وہاں ہمیں اندھیرا نظر آنے لگا اور ہم وہاں کھڑے ہو گئے، یعنی پھر فریز ہو گئے۔ یہ ثابت کرتا ہے کہ ہم اللہ کے حکم کے تابع نہیں، اپنی پسند کے تابع ہیں۔ ایک اور مثال دیکھیں، شادی بیاہ کے ارمان اور اس کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کی باؤنڈریز، شریعت کی حدود۔ ہم میں سے بہت سے ایسے ہیں جو حجاب کرتی ہیں، نمازیں پڑھتی ہیں، لیکن چلیں دور تو اور دور، لیکن اپنے گھر کی شادی، اپنے بچوں کی شادی کا موقع آتا ہے تو کیا کہا جاتا ہے؟ زندگی میں ایک بار ہی تو ہونا ہے، اگر یہاں تھوڑا بہت ناچ گانا یا فضول خرچی نہ کی تو لوگ کیا کہیں گے؟ یہ وہ مقام ہے جہاں بجلی کی چمک، لوگوں کی واہ واہ ہماری آنکھوں کو چکا چوند کر دیتی ہے۔ ہم اس عارضی روشنی میں چلنے لگتے ہیں اور اللہ کے واضح احکامات جو کہ اسراف اور بے پردگی کی ممانعت ہے، وہ ہمیں اندھیرے دکھنے لگتے ہیں اور ہم فریز ہو جاتے ہیں۔ ایک اور مثال دیکھیں، حق کی بات آتی ہے اس پر خاموشی۔ کبھی کبھی گھر میں یا سسرال میں کسی پر ظلم ہو رہا ہوتا ہے، کسی کی حق تلفی ہو رہی ہوتی ہے اور ہمیں پتا ہوتا ہے کہ سچ کیا ہے، لیکن ہم خاموش ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ مصلحت۔ اگر میں بولی تو میرا امیج خراب ہو جائے گا۔ ہم نے اپنی سوشل پوزیشن کی روشنی کو بچانے کے لیے حق کی آواز کو دبا دیا۔ یہ وہی کاموں ہے، فریز ہو جانا۔ جہاں اللہ کی خاطر بولنا تھا وہاں ہم اپنی سہولت کے لیے، اپنے امیج کے لیے خاموش ہو گئے۔ پھر اور مثال دیکھیں، دین کے معاملے میں سلیکٹو رویہ۔ ہم وہ دین تو اپنا لیتے ہیں جو ہمیں معاشرے میں عزت دے، مثال کے طور پر عمرہ کرنا، درس کروانا، کیونکہ اس سے ہماری ریپوٹیشن بڑھتی ہے، ہمارا امیج لوگوں کی نظروں میں بڑھتا ہے۔ لیکن وہ دین اپنانے میں ہچکچاتے ہیں جو ہماری نجی زندگی کو بدلے۔ آج دیکھیں وراثت میں بہنوں یا بیٹیوں کا حق مارا نہیں جا رہا، زبان کی کرواہٹ سے دیکھیں کس کس کو نشانہ بنایا جاتا ہے۔ یہ وہ اندھیرے نظر آنے لگتے ہیں ہمیں۔ جب تک دین میں عزت اور چمک نظر آتی ہے ہمارا سفر جاری رہتا ہے، لیکن جہاں قربانی دینی پڑتی ہے وہاں ہمارے قدم رک جاتے ہیں۔ پھر اور سب سے خوبصورت، نیکی کا سیزنل بخار چڑھتا ہے ہمیں۔ اکثر رمضان میں یا کسی بہت بڑی مشکل میں ہمیں ایسا بخار چڑھتا ہے کہ ہم تمام احکامات پورے کرنے لگتے ہیں، یعنی بجلی کی چمک آتی ہے نا، ہم جوش سے قرآن پڑھتے ہیں، لیکن جیسے ہی عید آتی ہے وہ بجلی بجھ جاتی ہے اور وہاں ہی ہم فریز ہو جاتے ہیں جہاں سے سفر شروع کیا تھا۔ یہ سیزنل دینداری منافقت کی ایک شاخ ہے۔ یا پھر اسی طرح سے جب وہ مشکل ٹل جاتی ہے تو پھر ہم ویسے ہی ہو جاتے ہیں جیسے ہم پہلے تھے۔ سیزنل منافقت۔ پھر ایک اور مثال دیکھیں، خوشی اور غمی کی مصلحتیں۔ یہ بھی بڑی کامن مثال ہے۔ جب گھر میں کوئی فوتگی ہو سب کے سب مصلے پر بیٹھ جاتے ہیں، لیکن وہی گھر جہاں پر کچھ دن پہلے فوتگی ہوئی تھی وہاں کوئی فنکشن آ جائے، کوئی سالگرہ آ جائے، کوئی شادی ہو، کوئی مایوں ابٹن رکھا جائے تو ہم کہتے ہیں خوشی میں تھوڑا تھوڑا گناہ تو چلتا ہے۔ یہاں ہم اندھیرے میں کھڑے ہونے کو پسند کرتے ہیں۔ کیا اللہ صرف دکھوں کا رب ہے؟ کیا خوشی میں اللہ تعالیٰ کے احکامات بدل جاتے ہیں؟ ایک اور طریقے سے دیکھیں، آج کل ہماری زندگی کا ایک بڑا حصہ موبائل فون پر گزرتا ہے۔ جب ہم سب کے سامنے ہوتے ہیں یا کسی واٹس ایپ گروپ میں ہوتے ہیں تو ہم بہت اچھے اسلامی پیغامات شیئر کرتے ہیں، یہ بجلی کی چمک ہے، یعنی ہم چل رہے ہیں۔ لیکن جیسے ہی ہم تنہائی میں جاتے ہیں ہمارا موبائل
ہمیں ان چیزوں کی طرف لے جاتا ہے جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتی ہیں، وہاں ہم کاموں ہو جاتے ہیں، وہاں ہمیں اللہ کا ڈر یاد نہیں رہتا۔ تو یہاں پر کیا سوال بنتا ہے، کیا ہمارا تقوی صرف پبلک کے لیے ہے؟ پھر ایک اور مثال دیکھیں، ایموشنل مینپولیشن کے ساتھ ہم برعکس کیا ہے؟ سچائی۔ ہم بعض اوقات اپنے گھر والوں سے اپنی بات منوانے کے لیے مذہبی کارڈ استعمال کرتے ہیں، یعنی جب ہمیں اپنے فائدہ چاہیے ہوتا ہے تو ہم انہیں اللہ اور رسول کے واسطے اور ان کے حقوق یاد دلاتے ہیں، یہ روشنی ہے، ہم چل پڑتے ہیں۔ لیکن جب وہی حقوق ہمیں ادا کرنے پڑتے ہیں جو ہمارے فرائض بن چکے ہوتے ہیں اور ہماری غلطی ہمارے سامنے آتی ہے تو ہم ایموشنل ڈرامے کرنے لگتے ہیں، یا ناراض ہو کے اپنے شوہر سے بات منوانے لگتے ہیں، باتوں کو گھمانے لگتے ہیں، یا ہم حق کے سامنے خاموش ہو جاتے ہیں۔ ہم نے دین کو ہتھیار تو بنا لیا لیکن اسے راہبر اور رہنما نہیں بنایا۔ یاد رکھیں، منافق وہ نہیں ہے جو چلتا نہیں، منافق وہ ہے جو اپنی مرضی کے راستے پر تو چلتا ہے لیکن اللہ کی مرضی کے راستے پر رک جاتا ہے۔ تو ہم بھی سوچیں، کیا ہم بھی اللہ کی حدود میں اپنی مرضی کی کھڑکیاں تو نہیں ڈھونڈ رہے؟ کیونکہ یہ بجلی کی چمک عارضی ہے، یہ صرف دنیا کی واہ واہ یا وقتی سکون تو دے سکتی ہے، لیکن جیسے ہی موت کا اندھیرا چھائے گا تو صرف وہی قدم آگے بڑھ سکے گا جو اللہ کے حکم کے ساتھ بندھا ہوا تھا۔ آج ہم سب اپنے آپ سے یہ سوال پوچھیں گے، کیا میرا ایمان صرف تب تک ہے جب تک بجلی چمک رہی ہے، یا میرا رب وہی ہے جو اندھیروں میں بھی میرا ہاتھ تھامے ہوئے ہے؟ اس کے لیے اپنی ایک ڈائری بنائیں، اس میں لکھیں کہ وہ کون سی آزمائش ہے جو مجھے کاموں کر دیتی ہے، مجھے کھڑا کر دیتی ہے، اور آج اس آیت کی برکت سے اس اندھیرے میں پہلا قدم میں نے اور آپ نے کیسے اٹھانا ہے۔ اگلے حصے کی طرف دیکھیں، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ، اور اگر اللہ چاہتا تو ان کے کان اور آنکھیں چھین لیتا۔ یہ اللہ کی طرف سے وارننگ ہے کہ اگر تم نے مسلسل اپنی مرضی کا دین چنا تو ایک وقت آئے گا کہ اللہ تم سے ہدایت پانے کی توفیق ہی چھین لے گا، پھر تمہیں غلط کام غلط لگے گا ہی نہیں، تم اندھیروں میں بھٹکتی رہو گی۔ یہ جو دوسرا حصہ ہے نا آیت کا، یہ روح کو جھنجھوڑنے کے لیے کافی ہے۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ اللہ چاہے تو ان کے کان اور ان کی آنکھیں چھین لے، کیونکہ وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس حصے کو اگر ہم تھوڑا سا دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر صرف سر کی آنکھوں یا کانوں کی بات نہیں کی، بلکہ ان صلاحیتوں کی بات کی ہے جس سے انسان حق کو پہچانتا ہے۔ تو جب انسان بار بار حق دیکھ کر منہ موڑتا رہتا ہے اور صرف اپنی مصلحت کی بجلی کے پیچھے چلتا ہے تو اللہ اس سے بصیرت چھین لیتا ہے، وہ انسائٹ نگاہ جس سے وہ دیکھ سکتا تھا وہ چھین لیتا ہے۔ مثلا سلیکٹیو بلائنڈنس، آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ بڑے سمجھدار ہوتے ہیں، دنیا کے ہر فائدے کو پہچانتے ہیں، لیکن جب دین کی بات آتی ہے تو انہیں کچھ سمجھ نہیں آتا۔ یہی وہ مقام ہے جہاں اللہ نے ان کی سمجھنے والی آنکھیں چھین لی ہیں۔ انہیں گناہ میں لذت تو نظر آتی ہے لیکن اس کا انجام نظر نہیں آتا۔ پھر یوں بھی ہوتا ہے کہ توفیق ہی چھن جاتی ہے، لاس آف ڈیوائن گائیڈنس، یعنی اللہ تعالیٰ فوراً سزا نہیں دیتا بلکہ وہ مہلت دیتا ہے، لیکن جب انسان مسلسل کاموں کی روش کو اپنائے رکھتا ہے نا تو سزا کے طور پر اس سے توفیق چھین لی جاتی ہے۔ مثلا ایک اسٹوڈنٹ کو دیکھیں، اس کو اس کے پیپر کے دوران کوئی ایکسٹرا ٹائم دے دیا جائے لیکن وہ اس وقت اس میں لکھنے کے بجائے صرف پینسل سے کھیلتا رہے، جیسے ہی وہ ایگزامینر پیپر لینے آئے تو اسے احساس ہو کہ اس نے کیا کھو دیا ہے۔ یہی حال ہمارا ہے، ہماری سماعت اور بصارت یہ وہ مہلت ہے، اللہ نے ابھی چھینی نہیں ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ توبہ اور واپسی کا دروازہ ابھی کھلا ہے، کیونکہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، ہی از قدیر اوور ایوری تھنگ۔
ایک وقت آتا ہے کہ انسان اذان سنتا ہے لیکن اس کے قدم نہیں اٹھتے، وہ قرآن کی وعید سنتا ہے لیکن اس کا دل نہیں پگھلتا، وہ برائی کرتا ہے لیکن ضمیر کی ملامت محسوس نہیں ہوتی۔ یہی وہ اندھیرا ہے جہاں اللہ نے اس کے کانوں سے حق سننے، آنکھوں سے حق دیکھنے کی تاثیر کو ختم کر دیا ہے۔ اس سے پہلے پہلے توبہ کرنی ہے۔ جب اللہ کان اور آنکھیں لے جاتا ہے تو انسان صرف ایک زندہ لاش بن جاتا ہے۔ ہم اکثر مصلحت کے نام پر حق چھپاتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے۔ اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے کہ اگر میں چاہوں، یا اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی بات پیچھے کر دی، کہا میں چاہوں تو تمہاری وہ زبان، وہ کان، وہ آنکھیں ہی بیکار کر دوں جن کے ذریعے تم دنیا والوں کو متاثر کرنے کی کوشش کر رہے ہو۔ جس دنیا کی خاطر تم نے میرا حکم ٹالا، اس دنیا میں تمہیں ذلیل و رسوا کر دوں اور بے نور کر دوں۔ کیوں؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ آیت کا اختتام اللہ کی قدرت پر ہوتا ہے۔ یہ ایک الٹیمیٹم ہے، یہ فائنل وارننگ ہے۔ ہم سمجھتے ہیں ہم بڑے سیانے ہو گئے ہیں، ہم نے دین اور دنیا کو بیلنس کر لیا ہے، کبھی اللہ کی مانی کبھی دنیا والوں کی مانی، تھوڑا تھوڑا اللہ کا مانا تھوڑا تھوڑا اپنا مانا۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ میں ہر چیز پر قادر ہوں، میں تمہاری زندگی سے وہ ساری چمک دمک ایک سیکنڈ میں چھین سکتا ہوں جس کی خاطر تم میرے رستے پر چلتے چلتے رک جاتے ہو۔ آیت کے اس دوسرے حصے کو معمولی نہ لیں، یہ ایک ریڈ الرٹ ہے۔ ہم اکثر کہتے ہیں ابھی تو میں جوان ہوں، ابھی تو بچے چھوٹے ہیں، پھر کبھی دین کی بات سن لوں گی، پھر کبھی سن کے چلی جاؤں گی، پھر کبھی کوئی کلاس جوائن کر لوں گی۔ یاد رکھیے، جس رب نے آج حق سننے کے لیے کان اور سچ دیکھنے کے لیے یہ آنکھیں دی ہیں نا، وہ ان سے یہ صلاحیت واپس لینے پر بھی قادر ہے۔ اور ہمیں اس وقت سے ڈرنا چاہیے کہ جب ہم دیکھنا چاہیں تو ہمیں حق نظر نہ آئے، جب سجدہ کرنا چاہیں تو ہماری کمر نہ جھک سکے، جب توبہ کرنا چاہیں لیکن ہمیں وہ الفاظ ہی نہ ملے۔ آج اگر ہمیں اپنی غلطی پر ندامت ہو رہی ہے تو شکر کریں کہ ابھی ہماری بصیرت زندہ ہے، اللہ نے اسے چھینا نہیں ہے۔ اس سے پہلے کہ یہ نور ہمیشہ کے لیے بجھ جائے، اپنی مصلحتوں کو چھوڑ کر اللہ کے مکمل دین میں داخل ہو جائے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اے اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کر جو ہدایت کو اپنی سہولت کے مطابق چنتے ہیں۔ ہمیں وہ ثابت قدمی دے کہ جب لوگ ہمارا مذاق اڑائیں یا رستہ کٹن ہو تب بھی ہم تیرے حکم پر کھڑے ہونے والا معاملہ نہ کریں بلکہ چلتے رہیں۔ یا اللہ ہمیں منافقت عملی سے بچا کر اخلاص کامل عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک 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 و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔